अस्सलाम वालेकुम। कायनात आपकी ज़िंदगी में एक ख़ास इंसान ला रही है। क्या आपने कभी महसूस किया है कि कुछ वीडियोस आप तक यूं ही आ जाती हैं और जब आप उस वीडियो को देखते हैं तो आपको लगता है कि ये पैगाम सिर्फ़ और सिर्फ़ आपके लिए था। आज की ये वीडियो भी आपके पास यूं ही नहीं आई, बल्कि कुदरत इस वीडियो के ज़रिए आपको ऐसी खुशखबरी देना चाहती है जो आपकी ज़िंदगी को हमेशा के लिए बदल देगी। इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि आज जो बातें आप सुनने जा रहे हैं वो आपके आने वाले कल को एक सिमत देंगी। अब तक जिन परेशानियों से आप गुजर रहे थे वो सब अब ख़त्म होने वाली हैं। आपकी तकदीर अब करवट लेने वाली है। आप अब अकेले नहीं हैं। आपका हाथ कुदरत ने थाम लिया है। आप बस कुदरत पर भरोसा रखें। वो किस्मत जो अब तक सोई हुई थी अब जागने वाली है। आप बहुत अरसे से परेशानियों का सामना कर रहे थे। कभी पैसों की कमी, कभी रिश्तों की तकलीफ और कभी सेहत की परेशानियां। आपने कई बार ये सोचा होगा कि क्यों सारी परेशानियां आपके साथ ही होती हैं, क्यों किस्मत बार बार आपको रोक देती है। लेकिन अब आपको अपने सब्र का फल मिलने का वक्त आ चुका है। जो बीज आपने कभी बोए थे, चाहे वो नेक काम हो, दूसरों की मदद हो, आपकी दुआएं हों, वो अब हरे भरे पेड़ों की तरह आपकी ज़िंदगी में फल देने वाले हैं। इसलिए आप अपनी सोच को बदलें, अपने बारे में छोटा सोचना छोड़ दें। आप मान लीजिए कि आप अल्लाह के चुने हुए इंसान हैं, क्योंकि सच यही है, आपको अब रोने की ज़रूरत नहीं है और ना ही दूसरों से उम्मीद लगाने की ज़रूरत है। अब आपका जीवन खुशियों से भर जाएगा। अब आपको वो मिलेगा जिसकी आपने बरसों से ख्वाहिश की थी। तसव्वुर करें कैसा होगा वो दिन जब वो इंसान जिससे आप बेइंतहा मोहब्बत करते हैं खुद चलकर आपके पास आए। जब आपके माली मामलात बेहतर होने लगे, जब आपकी सेहत बेहतर होने लगी, जब आपके दुश्मन खुद हार मान जाएं और आपकी जीत पक्की हो जाए। यही है वो वक्त जब आपकी किस्मत बदलने वाली है। आपने कई बार ये सोचा होगा कि मेरी किस्मत कब बदलेगी। याद रखें, आपकी किस्मत तो हमेशा आपके साथ थी, बस सही वक्त का इंतज़ार हो रहा था और वो सही वक्त अब आ चुका है। आप सोच रहे होंगे कि आपको निशानियां कैसे मिलेंगी, तो सुने, आने वाले वक्त में आपको कुछ अजीब चीज़ें दिखाई देंगी। अचानक आपको कोई दोस्त या पुराना रिश्ता याद करेगा। अचानक से आपका बरसों से रुका हुआ काम हो जाएगा। अब आपको वो मिलेगा जिसकी आपने बरसों से ख्वाहिश की थी। अब आपकी ज़िंदगी में खुशियों के मौके आएंगे। अब आपकी ज़िंदगी में किसी की कमी नहीं रहेगी। जो भी आपने चाहा है वो धीरे धीरे आपकी तरफ बढ़ रहा है। आपको बस भरोसा रखना है और आगे बढ़ना है। ये सब निशानियां होंगी कि कुदरत आपके साथ है और आपकी तकदीर पलट चुकी है। अब आपको बस 3 काम करने हैं। पहला काम, हर हाल में अल्लाह का शुक्र अदा करें। दूसरा काम, अपनी सोच को हमेशा मस्बत रखें। तीसरा काम, अल्लाह पर भरोसा रखें। ये निशानियां सिर्फ उन लोगों के लिए होती हैं जो सही वक्त पर, सही जगह पर और सही हालात पर पहुंच चुके होते हैं। अभी तक आप जिन मुश्किलात से गुजरे हैं वो सब बेवजह नहीं था। हर दर्द, हर तकलीफ, हर रुकावट आपके लिए एक सीढ़ी थी। वो सब कुछ आपको उस पल तक लाने के लिए था। शायद आपने कई बार सोचा होगा कि मेरी किस्मत कब खुलेगी, कब मुझे वो इंसान मिलेगा जिसको मैं चाहता हूँ। कुदरत आपको पैगाम दे रही है कि अगर वो इंसान आपकी किस्मत में होगा तो चाहे पूरी दुनिया आपके खिलाफ क्यों न खड़ी हो, वो इंसान आपको मिलकर रहेगा। कभी कभी हम सोचते हैं कि हमारी मेहनत बेकार चली गई। कई बार हम ये महसूस करते हैं कि शायद किस्मत हमसे रूठ गई। लेकिन सच तो ये है कि किस्मत कभी रूठती नहीं है, बल्कि सही वक्त का इंतज़ार करती है और वो सही वक्त आने पर सब कुछ अचानक बदल जाता है। आपने जो सपने देखे हैं, आपने जो दुआएं रातों को जाग कर मांगी हैं, अब वो आपकी किस्मत का हिस्सा बनकर सामने आने वाले हैं। कुदरत आपको पैगाम देती है
کہ کبھی اپنے مستقبل پر شک مت کریں۔ آپ نے جو کچھ کھویا ہے وہ صرف راستہ بدلنے کے لیے کھویا ہے۔ آپ نے جو پایا ہے وہ آپ کے سفر کا حصہ ہے، اور جو ابھی تک نہیں ملا وہ آپ کی قسمت میں لکھا جا چکا ہے، اس لیے وہ آپ کے پاس آ کر رہے گا۔ آپ کو اس بات پر بھروسہ رکھنا ہے کہ آپ کی روح کا چناؤ رب کائنات نے کسی خاص مقصد کے لیے کیا ہے۔ جب تک آپ کی قسمت جاگ نہیں جاتی تب تک سب دروازے بند رہتے ہیں، لیکن جب صحیح پل آتا ہے تو سب دروازے خود بخود کھلنے لگتے ہیں جن کے لیے آپ نے سالوں انتظار کیا تھا۔ آج آپ جان لیں کہ آپ کی قسمت بدلنے والی ہے۔ آپ جہاں بھی ہیں، جس بھی مشکل میں ہیں، کہ اب قسمت آپ کی طرف بڑھ رہی ہے۔ آپ نے کتنی ہی بار یہ سوچا ہوگا کہ کب میرا وقت بدلے گا، آخر کب مجھے وہ ملے گا جس کی چاہت میں نے برسوں سے پال رکھی ہے، اور وہ پل اب آ چکا ہے۔ شاید آپ نے بھی نوٹس کیا ہو کہ ہر بار جب آپ کی زندگی میں بڑا بدلاؤ آنے والا ہوتا ہے تو اس سے پہلے کسی نہ کسی روپ میں کوئی نشانی آپ کو ملی تھی۔ کبھی کوئی سپنا، کبھی کسی اجنبی کی بات، کبھی کوئی انجانا احساس، اور آج وہی اشارہ اس ویڈیو کے روپ میں آیا ہے۔ قدرت ہمیشہ صحیح وقت پر صحیح جگہ آپ کو لے آتی ہے، اور اگر یہ پیغام آپ تک پہنچا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ صحیح وقت پر ہیں۔ آپ کو صرف بھروسہ رکھنا ہے کہ جو بھی ہوگا بہتر ہی ہوگا۔ بھروسہ رکھیں کہ آپ کی زندگی میں جو بھی آئے گا وہ آپ کی تقدیر کو چمکانے ہی آئے گا۔ بھروسہ رکھیں کہ آپ کی زندگی کا ہر موڑ آپ کو صحیح سمت لے جائے گا۔ آپ اپنے پرانے دکھوں کو اب چھوڑ دیجئے، وہ سبق بن چکے ہیں، سزا نہیں۔ اب انہیں چھوڑ کر نئے جیون کو قبول کیجئے۔ آپ کا انتظار اب ختم ہونے والا ہے۔ اب آپ جس بھی کام کی شروعات کریں گے آپ کو انجانے طریقے سے مدد ملے گی۔ آپ کے لیے نئے مواقع کے دروازے خود بخود کھلتے چلے جائیں گے، اور اگر کسی راستے میں رکاوٹ آ جائے تو جان لیں کہ ہر رکاوٹ بھی آپ کو بہتر سمت لے جانے کے لیے ہے۔ آپ کی زندگی میں اب وہ انسان آنے والا ہے جس کے بارے میں آپ نے کبھی سپنے دیکھے تھے۔ خوش ہو جائیں کیونکہ اب آپ کی تقدیر کھل کر سامنے آئے گی۔ آپ کی زندگی میں اب 3 بڑی تبدیلیاں آنے والی ہیں۔ پہلی مالیاتی ترقی ہے، اچانک دولت کے نئے ذرائع کھلیں گی۔ دوسرا، تعلقات میں بہتری آئے گی، جن سے آپ دور ہو گئے تھے وہی لوگ آپ سے جڑنے آئیں گے۔ تیسرا ہے روح کا سکون، وہ سکون جو آپ کو برسوں سے نہیں ملا۔ اب بس آپ کو خوشیوں کو اپنانے کے لیے تیار رہنا ہے، مواقع کو حاصل کرنے کے لیے، اور سپنوں کو سچ ہوتے دیکھنے کے لیے، کیونکہ آپ کا وقت آ چکا ہے۔ آپ نے کتنی راتیں بے چینی میں کاٹی ہیں، کتنی بار اپنے من کو پرسکون کرنے کے لیے آسمان کی طرف دیکھا ہے اور دعا کی ہے، وہ سب بیکار نہیں ہے۔ اب صرف وہ انسان ہی نہیں بلکہ حالات، مواقع اور خوشیاں بھی آپ کی طرف کھنچی چلی آ رہی ہیں۔ قدرت کی پوشیدہ طاقت آپ کو کہہ رہی ہے اب رکاوٹیں ختم ہو رہی ہیں، راہیں کھل رہی ہیں، اور آپ کی زندگی کا نیا دور شروع ہونے والا ہے۔ آپ کے اندر ایک ایسی روشنی پیدا ہوئی ہے جو نظر نہیں آتی لیکن محسوس کی جا سکتی ہے۔ آپ کی روح کی ترنگیں اتنی اعلیٰ اور مضبوط ہو چکے ہیں کہ اب کوئی بھی آپ کے پاس آ کر سکون محسوس کرتا ہے۔ آپ نے اپنے جیون میں جتنے دکھ دیکھے، جتنا درد سہا، جتنے سوال پوچھے، وہ سب بیکار نہیں گیا۔ ان سب نے مل کر آپ کو وہ انسان بنایا جو آج آپ ہیں، اور اب آپ اس دور میں پہنچ چکے ہیں جہاں آپ کے آس پاس کی ہر چیز اور ہر انسان آپ سے جڑنا چاہتا ہے۔ آپ کا اثر ہر کسی پر گہرا پڑ رہا ہے۔ لوگ بلا وجہ آپ کے قریب آنے کی چاہ رکھتے ہیں۔ یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ آپ کی توانائی پہلے سے کئی گنا زیادہ بہتر ہو چکی ہے، اور قسمت بھی آپ کے حق میں کام کر رہی ہے۔ جب توانائی کا بہاؤ اتنا مضبوط ہو جائے
تو پھر کائنات کے تمام دروازے ایک ساتھ کھل جاتے ہیں۔ آپ کے آس پاس کے لوگ آپ کو دیکھ کر یہ محسوس کر رہے ہیں کہ آپ کے پاس کچھ ایسا ہے جو ان کے پاس نہیں ہے۔ وہ ہے اندرونی سکون، اعتماد اور محبت کا ذخیرہ، اور یہی وجہ ہے کہ وہ سب آپ کی طرف متوجہ ہو رہے ہیں۔ آپ کو یہ سمجھنا ہوگا کہ یہ آپ کے لیے بہت خاص موقع ہے، لہٰذا اس کشش کو سمجھداری سے استعمال کریں۔ مثبت سوچ، نیک نیتی اور رحم دلی سے اس توانائی کو مضبوط کریں۔ اب آپ کی قسمت بدل رہی ہے۔ اب آپ کی زندگی میں وہ انسان آنے والا ہے جو آپ کا جیون ساتھی بنے گا۔ یہ وہی انسان ہوگا جو آپ کی توانائی سے میل رکھتا ہے، اور وہ انسان آپ کے ساتھ مل کر نئی کہانی بنائے گا۔